توبے کی تین قسمیں بتاتے ہیں نا، التوبہ ترک الکفر و شرک، یہ تو سب سے بڑی توبہ ہے، اور دوسری توبہ ترک المعاصی، اور تیسری توبہ الرجوع اللہ ہے، اللہ کی طرف رجوع کرنا، خیر توبہ کو معاف. اور توبے کے تین عنصر ہے، ان التوبت بنیت علی ثلاثت اجزاء، مت توبہ الا بالارکان الثلاث، ترک المعصیت حالا فوراً گناہ چھوڑنا، والندم على ما مضى گزرے پر شرمندہ ہونا، والعزم بعدم ارتکابه فيما اتى اور آئندہ بالکل نہ کرنے کا عہد کرنا. سبحان اللہ، توبو الى اللہ توبۃ نصوحا، کک لک توبہ دا خدا مخ کے اوکے. سبحان اللہ، التائب من الذنب كمن لا ذنب له، واہ واہ واہ، من تاب توبة تاب الله عليه، واہ بھائی واہ. وے پلا رزم تو بے اوباسما، استاد یار تو بخلے تندرازنا. سبحان اللہ، یار دیری نمرا گو بزبان تو بمدے، کہ مرا تو بب شمشیر نخواہد بودن. اپنے محبوب کو کہتا ہے کہ آپ میری دوستی سے کس طرح توبہ کریں، میری گردن پر تلوار رکھی ہو کہا چھوڑتے ہوئے کہ میں نہیں چھوڑتا ہوں. سبحان اللہ، یہ شیخ سعدی کا ترجمہ کیا ہے، میں نے جتنی پشتو یاد کی ہے، یاد رکھنا ایک دفعہ بتاتا آئندہ کبھی نہیں کو، وہ کسی آیت حدیث بزرگ کے مقولے یا قیمتی شعر کا ترجمہ ہے، اس لیے یاد کیا. میں پٹھانوں کا کوئی سندرگانا نہیں ہوں، پر کار بکری داغ خبر زیادوں چلا گئی اصل موجود تھے. شیخ سعدی ایک مقام پر کہتے ہیں عشق جوانی میں، یار دیری نمرا گو بزبان تو بمدے، میرے پیارے دوست کو کہو زبانی توبے توبے نہ کرے، کہ مرا تو بنش خواہد بشمشیر بودن. میری گردن پر تیز تلوار رکھ کے تب بھی میں نے آپ کی دوستی سے کوئی رجوع نہیں کیا، کوئی شرمندگی اور ندامت میں نے ظاہر نہیں کی. اللہ اللہ، اس کو بھی توبہ کہتے ہیں. اللہ اکبر و کبیرہ. وہ لکھا ہے کہ نسوحا کے حالات میں لکھا ہے نا، نسوحا کوئی نیک شخص تھا، کسی زمانے میں شرابی کبابی اور بدچلن تھا، اور پھر وہ توبہ تائب ہوا، اللہ نے اس کو اپنی رحمت اور مہربانی نصیب کی، پھر پرانے زمانے کے دوست پھر اکٹھے ہو گئے، اور انہوں نے کہا کہ بھائی ہمارے ساتھ آج رات گزارنی ہے. اس نے کہا نہیں، میں تو توبہ کرتا ہوں. اس نے کہا توبے سے کیا ہوتا ہے، توبہ پھر کر لے. اس نے کہا توبہ تو ایک توبہ ہوتی جو ہوتی ہے، روز تھوڑا ٹوٹتی. انہوں نے مجبور کیا اس کو، لیکن جب دیکھا گیا کہ کوئی راستہ مفر نہیں ہے تو اس کی روح نکل گئی. اس پر کسی شاعر نے کہا ہے، سبحان اللہ، جان ہی دے دی جگر نے آج پائے یار پر، عمر بھر کی بے قراری کو قرار آئی گیا. جان ہی دے دی جگر نے آج پائے یار پر، جان جائے لیکن گناہ نہ ہو، جان بہت آ جائے لیکن اللہ تعالی ناراض ہو جائے پھر بچنے کا راستہ نہیں ہو، اس کو توبہ کہتے ہیں. تاب توبہ تن وتوبوا الى اللہ ایھا المؤمنون جميعا. توبہ خدایا توبہ، تاب یتوب توبہ، رجا یرجو کے معنی میں،
تاب اے رجا ان خطئہ واستغفر علی ذنبہ وعظم بے ادب ارتکابہ تاب وتاب اللہ علیہم اے تقبل اللہ توبتہم لأن الله تعالى إذا تقبل عمل العبد فالعبد يرجع إليه من سمامة قلبه وقرة عينيه.